नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे तमाम देखने वालों को मेरी तरफ़ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और दुआ है कि अल्लाह जल्ला शानुहु आपकी तरफ बढ़ने वाले हर शर को खैर में बदल दे। आमीन सुम्मा आमीन। आज के सबक में हम सूरतुल क़ियामह इसका चौथा हिस्सा पढ़ेंगे। सबक के आगाज़ से पहले एक छोटी सी बात अर्ज़ करना चाहूँगी कि कुरान पाक का पढ़ना और सीखना ये हमारे लिए नफ्स और शैतान से जंग करना है, क्योंकि ये फितनों का दौर है। इस पुरफितन दौर में जबकि नेट, मोबाइल, केबल्स ये हमारे घरों में आ चुकी हैं, इन फितनों से बचते हुए अपने कुरान पाक को सीखना और सीख कर सही कुरान पाक की तिलावत करना ये एक तरह से जंग है शैतान के ख़िलाफ़ और हमारे नफ्स के ख़िलाफ़। और इस जंग को हमने जीतना है और जीतने का हल ये है कि हम इस बात की ठान लें, पक्का इरादा कर लें कि हमारा दिल चाहे या ना चाहे हम कुरान और हदीस को ज़रूर ब ज़रूर थोड़ा सा टाइम देंगे। तो खुदारा आपसे गुजारिश करती हूँ कि अपने रोज़ाना मसरूफ़ टाइम में से 10 से 15 मिनट अपने कुरान पाक को ज़रूर ब ज़रूर दें और सही तजवीद के साथ कुरान पाक की तिलावत करें, क्योंकि कुरान पाक की तिलावत करते वक्त आप बहुत सी ऐसी गलतियाँ कर जाती हैं जिसका आपको अंदाज़ा भी नहीं होता कि मैंने कितना गलत पढ़ा है। और उस वक्त नाउज़ बिल्लाह सुम्मा नाउज़ बिल्लाह कुरान पाक आपके हक़ में रहमत की दुआ करने के बजाय अज़ाब की दुआ करता है कि अल्लाह ताला इसको तबाह बर्बाद कर दे और अल्लाह ताला इसको ज़लील और रुसवा करे कि इसने कुरान तो पढ़ा लेकिन समझ कर सही तजवीद के साथ नहीं पढ़ा। तो आपसे गुजारिश करूँगी कि रोज़ाना 10 से 15 मिनट अपने कुरान पाक को ज़रूर दें और सही तजवीद के साथ कुरान पाक की तिलावत करें। इसी बात के अख्तिताम पर अपने सबक का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरतुल क़ियामति मक्किय्यतुम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तज़ुन्नु अन युफ़अल बिहा फ़ाक़िरा। तज़ुन्नु इसमें नून के ऊपर तशदीद है। जिस लफ्ज़ पर तशदीद आ जाए तो उस लफ्ज़ को मुशद्दद कहते हैं, यानी ये नून मुशद्दद है और नून मुशद्दद पर हमेशा गुन्ना होता है, इसलिए इस लफ्ज़ पर हम गुन्ना करके पढ़ेंगे और ऐसे कहेंगे तज़ुन्नु अन युफ़अल। इस नून साकिन के बाद हरूफ यरमलून जो कि 6 हैं, या ग़ा मीम लाम वाव नून, यरमलून उनमें से या आ गया है, तो हम यहाँ पर गुन्ना करने के साथ साथ इदगाम भी करेंगे, यानी इसको अन युफ़अला नहीं कहेंगे बल्कि इस या के साथ मिलाकर पढ़ेंगे और कहेंगे अन युफ़अल बिहा फ़ाक़िरा। पूरी आयत ऐसे पढ़ेंगे तज़ुन्नु अन युफ़अल बिहा फ़ाक़िरा कल्ला इज़ा बलगतित तराक़िय व क़ील मन राक़। गोल दायरे के ऊपर लाम अलिफ ला की अलामत है, तो वक़फ़ भी कर सकते हैं तराक़ी और मिलाकर भी पढ़ सकते हैं, जैसे भी मैंने कहा तराक़िय व क़ील मन राक़। मन के ऊपर छोटा सा लिखा हुआ है सकता। सकते के बारे में मैं अपनी पहली वीडियो में भी आपको बता चुकी हूँ, दोबारा से बता देती हूँ कि सकता किसे कहते हैं। कुरान पाक में जिस जगह भी लफ्ज़ सकता आ जाए तो इसका मतलब ये होता है कि अपनी आवाज़ को कुछ देर के लिए रोकना है
لیکن سانس کو نہیں توڑنا. پھر اسی سانس کے ساتھ اگلا لفظ پڑھنا ہے. اپنی آواز کو کچھ دیر کے لیے روکنا ہے لیکن سانس نہیں توڑنا, اور کچھ دیر کے وقفے کے بعد, آدھے سے 1 منٹ کے وقفے کے بعد, پھر آپ نے اسی سانس کے ساتھ اگلا لفظ پڑھنا ہے. تو یہ ایسے پڑھا جائے گا, وقیل وقیل من راق. اگر آپ اپنا سانس توڑ دیں گی تو پھر وہ سکتہ نہیں ہوگا بلکہ سانس ٹوٹ جائے گا. تو 1 منٹ کے لیے سانس روکے اور پھر اسی سانس کے ساتھ اگلا لفظ پڑھیں. ایسے پڑھیں گے, وقیل من راق. امید کرتی ہوں سکتے کے بارے میں آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا. پھر بھی اگر آپ کچھ پوچھنا چاہتے ہیں تو آپ کمنٹ میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. اگلی آیت ہے, وَظَنَّ أَنَّهُ الْفِرَاقُ. وَظَنَّ میں بھی نون مشدد ہے اور نون مشدد پر غنہ ہوتا ہے. انہو میں بھی نون مشدد ہے اس لیے غنہ کر کے پڑھیں گے. اگلا لفظ ہے فراق. فراق میں غا کے اوپر زبر آ گیا اس لیے اس غا کو پر یعنی موٹا کر کے پڑھیں گے, اور موٹا کرنے کا طریقہ کہ آپ کے دونوں ہونٹ گول ہو جائیں. ایسے کہیں گے فراق. اور قاف حروف قلقلہ میں سے ہے, تو اگر یہاں پر ہم وقف کریں گے تو قلقلہ کریں گے, کیونکہ حروف قلقلہ جب ساکن ہو تب ان پر قلقلہ ہوتا ہے. اور اگر ہم اس کے ملا کر پڑھیں گے فراقو, اس صورت میں اس پر قلقلہ نہیں ہوگا. یہاں پر بھی گول دائرے کے اوپر لام الف لا کی علامت ہے, جس کا مطلب یہ ہے کہ وقف کرنا اور ملا کر پڑھنا دونوں طرح سے درست ہے. تو وقف کریں گے تو اس قاف پر ہم قلقلہ کریں گے اور ایسے کریں گے وقف, وَظَنَّ أَنَّهُ الْفِرَاقُ. اور اگر ملا کر پڑھیں گے تو ایسے پڑھیں گے, وَظَنَّ أَنَّهُ الْفِرَاقُ وَالْتَفَّتِ السَّاقُ بِالسَّاقِ. امید کرتی ہوں کہ آپ کو قلقلے کے بارے میں سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ قلقلہ ہم نے کب کرنا ہے, جبکہ حروف قلقلہ جو کہ 5 ہیں, قاف طا با جیم دال, جن کا مجموعہ کتب جدین ہے, اور یہ 5 حروف ان میں سے کوئی بھی حرف جب آ جائے اور وہ ساکن ہو تب ان پر قلقلہ کرنا ہے. اور قلقلہ کہتے ہیں کہ حروف قلقلہ ادا کرتے وقت مخرج میں ہلکی سی جنبش ہوتی ہے اور آواز پلٹ کر بھی آتی ہے. ایسے بالساق. اگلی آیت, إِلَىٰ رَبِّكَ يَوْمَئِذٍ الْمَسَاقُ. إِلَىٰ رَبِّكَ میں غا کے اوپر زبر ہے تو اس غا کو پر یعنی موٹا کر کے پڑھیں گے. ایسے کہیں گے رَبِّكَ رَبِّكَ. اور موٹا کرنے کا طریقہ کیا ہے کہ آپ کے دونوں ہونٹ گول ہو جائے. إِلَىٰ رَبِّكَ يَوْمَئِذٍ الْمَسَاقُ. یہ جو چھوٹا سا نون ہے اس نون کو نون قطنی کہتے ہیں. اور مساق میں بھی قاف پر وقف کریں گے تو ہم کیا کریں گے, قلقلہ کریں گے. مساق ایسے. فَلَا صَدَّقَ وَلَا صَلَّىٰ وَلَٰكِن كَذَّبَ وَتَوَلَّىٰ. اس آیت میں بھی صفات کا خیال رکھ کر پڑھیں گے. فلا صدق, صاد موٹے حروف میں سے ہے, موٹا کر کے پڑھیں گے. صدق, کاف کو بھی موٹا پڑھیں گے. اور ولا صلی کہنا غلط ہے, بلکہ واو کا مخرج یہ ہے کہ دونوں ہونٹوں کو گول کر کے واو ادا ہوتا ہے. تو ایسے ہوگا ولا صلی. ولا صلی کہنا غلط ہے اور صحیح ہے, دونوں ہونٹوں کو گول کر کے ولا صلی. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى. ولكن نون ساکن کے بعد حروف حلقی جو کہ 6 ہیں, حمزہ ہا عین ہا غین خا, ان میں سے کوئی لفظ نہیں ہے اس لیے اس نون ساکن پر ہم غنہ کریں گے اور ایسے کہیں گے ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى.
یتمتقا. ثم میں میم مشدد ہے، غنہ کر کے پڑھیں گے. الا اہلہ، حروف مدہ کے بعد حمزہ اگلے کلمے میں ہے تو اس وجہ سے اس مد کو مد منفصل اور مد جائز کہیں گے، اور اس مد کو ہم 3 الف کے برابر کھینچیں گے، اور اس کے ساتھ کھڑی زبر بھی آ گیا ہے تو 1 الف کے برابر اسے کھینچیں گے. تو اب اس لفظ کو ہم 4 الف کے برابر کھینچیں گے اور ایسے پڑھیں گے اِلَىٰ أَهْلِهِ يَتَمَتَّقَا. آج کے لیے اتنا ہی سبق، اسے ایک بار پھر سے پڑھ لیتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. تظن ان يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. آمنت بالله صدق الله العظيم.